बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आज मैं आप सबके साथ एक दिल की बात शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि जो बातें हमारे दिल में होती हैं वो जब तक हम खुद अपनी ज़ुबान से ना बोले वो दूसरे को पता नहीं चलती। और ये बात तो आप सब जानते ही हैं कि मैं पहले हिंदू रिलीजन से बिलोंग करती थी और अब जाकर मैंने इस्लाम को एक्सेप्ट किया है, लेकिन जो मेरी फैमिली है वो अभी भी हिंदू रिलीजन में ही है। और जो मेरी मदर थी उनकी डेथ को भी तकरीबन 12 साल हो चुके हैं, और उनका जैसे कि इंतकाल जो हुआ था वो हिंदू फैमिली में ही हुआ है, और उनको दफनाया नहीं बल्कि उनको जलाया गया है। जिस तरह से हिंदू रिलीजन में करते हैं अंतिम संस्कार, उनकी सारी वही चीज़ें की गई। लेकिन फिर अब जैसे कि मई में 31 मई को उनकी 12वीं बरसी थी, तो मैंने उस दिन एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आप सबसे एक गुजारिश की थी कि आप सब प्लीज़ मेरी मदर के लिए मगफिरत के लिए दुआएं करें। लेकिन फिर मेरे पास बहुत सारे कमेंट आए इस चीज़ को लेकर कि इस्लाम में नॉन मुस्लिम के लिए मगफिरत की दुआ करना जायज़ नहीं है। तब मैंने ये चीज़ कुरान में भी देखी कि आखिर कुरान में इस चीज़ को लेकर क्या बताया गया है। और जब मैंने इसको लेकर कुरान में पढ़ा, कुरान की सूरह नंबर 9 सूरह अल तौबा की आयत नंबर 113 में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि नबी, पैगंबर और ईमान वालों के लिए ये चीज़ बिल्कुल भी सुनिश्चित नहीं है कि वो मुश्किरों यानी नॉन मुस्लिम्स के ख़त्म होने के बाद उनकी मगफिरत के लिए दुआएं करें, फिर चाहे वो तुम्हारे सगे ही क्यों ना हो, तुम्हारे रिश्तेदार ही क्यों ना हो, क्योंकि वो बेशक बिना अपना ईमान लाए ही इस दुनिया से चले गए। और इसी चीज़ का एग्जाम्पल देते हुए अल्लाह ताला ने इसी सूरह अल तौबा की आयत नंबर 114 में भी ये चीज़ फरमाई है। इसमें अल्लाह ताला हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक वाक़या बताते हैं कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी पहले अपने पिता के लिए दुआएं करते थे, क्योंकि उन्होंने उनसे वादा किया था। लेकिन जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इस चीज़ का अंदाज़ा हुआ कि मुस्लिम के लिए नॉन मुस्लिम के मगफिरत की दुआएं करना बिल्कुल भी जायज़ नहीं है, और इसीलिए बाद में हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी अपने पिता के मगफिरत की दुआएं करना छोड़ दिया था। और इस चीज़ से ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाती है कि ये हुक्म सिर्फ़ हम उम्मतियों के लिए नहीं है, बल्कि ये ही हुक्म हमारे जितने भी नबी रहे हैं, पैगंबर रहे हैं, उन पर भी ये हुक्म लागू हुआ है। और आज मैं इस टॉपिक पर बात इसीलिए कर रही हूँ क्योंकि अभी हाल ही में मुझे अपनी फैमिली से एक बुरी खबर का पता चला है। अब जैसे कि जो मेरे मासड़, जैसे कि मैं आपको बताऊँ, मुसलमानों में मासड़ को खालू बोलते हैं, जो मदर के सिस्टर होती है उसको खाला बोलते हैं, और उनके जो हस्बैंड हैं उनको खालू बोलते हैं। लेकिन इसी तरह हिंदुओं में, मेरी फैमिली में, जैसे कि जो मेरी मदर की बहन है उसको मासी बोलते हैं, और जो उनके हस्बैंड है उसको मासड़ बोलते हैं। तो हाल ही में पिछले 1-2 दिन में मुझे बात पता चली कि जो मेरे मासड़ थे, मतलब कि मेरे खालू, उनका भी इंतकाल हो गया। और ये बात मुझे तब पता चली जब मैंने अपनी सिस्टर से बात की थी कि क्योंकि मेरे ना कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे कि बर्थ सर्टिफिकेट या फिर मेरी ग्रेजुएशन की मार्कशीट, वो मेरे गांव में ही है। तो मैंने अपनी सिस्टर से बात की थी कि मुझे उन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है, तुम ऐसा करना, उनको देख कर रखना, जब मैं गांव में आऊँगी तो मुझे वो दे देना। लेकिन फिर मेरी सिस्टर ने मुझे बताया कि इस संडे को तो मैं नहीं मिल सकती क्योंकि उनको अम्बाला जाना है। मैंने पूछा उनको कि हाँ, अम्बाला क्यों जाना है, तब उन्होंने मुझे ये चीज़ बताई कि मासड़ की तबीयत ख़राब हो रही है और वो एडमिट हैं। तो मैंने बोल दिया कि ठीक है, तुम इस संडे मासड़ के पास चले जाओ हॉस्पिटल में, और वहाँ जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेरा क्या है, मैं तो फिर नेक्स्ट संडे या फिर उससे अगले महीने भी आकर डॉक्यूमेंट्स ले सकती हूँ। तो फिर उससे अगले दिन मेरी सिस्टर का अपने आप ही मेरे पास मैसेज आता है, और मेरी सिस्टर बताती है मुझे कि रेखा, तुम ऐसा करो, तुम अम्बाला चली जाओ मासड़ के पास, उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो मैंने अपनी सिस्टर को बोला कि मैं कैसे जा सकती हूँ। अब उनको ये चीज़ पता है कि मैंने इस्लाम को एक्सेप्ट किया है, और अब मुझे यहाँ पर आए हुए भी घर से 1-2 साल होने वाला है, और इस बीच में ना मेरी फैमिली में से किसी ने मेरा हाल चाल पूछा है, और ना ही मेरे किसी रिश्तेदारों में से किसी ने मेरा हाल चाल पूछा है। तो मैं ऐसे अचानक वहाँ जाऊँगी, अब उनका रिएक्शन क्या होगा, उनके माइंड में क्या चीज़ है, इस चीज़ का तो मुझे नहीं पता है ना।
تو میں نے ان کو بولا کہ میں وہاں جا سکتی ہوں، میں چلی جاؤں گی، کیونکہ ایسے ٹائم میں اپنوں کا ہی کام آنا ضروری ہوتا ہے۔ لیکن پھر میں نے یہ چیز بھی بولی کہ تم پہلے ماسی سے بات کر لینا، اگر میں وہاں آتی ہوں تو ان کو کوئی پرابلم ہے یا نہیں۔ تو پھر اس سے بعد میری سسٹر نے بتایا کہ ٹھیک ہے، میں ماسی سے بات کروں گی، اس کے بعد ہی تمہیں بتاؤں گی کہ تمہیں آنا ہے یا نہیں آنا ہے۔ تو میں نے اس دن ویٹ کیا، اور پھر اس سے اگلے دن صبح ہی میری سسٹر کا میرے پاس میسیج آ گیا کہ جو ماسڑ ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے خالو، ان کا انتقال ہو گیا۔ اور سچ میں وہ خبر سن کر میں بہت حیران رہ گئی اور بہت شوق ہوئی کہ آخر ابھی 2-3 دن پہلے ہی تو مجھے پتہ چلا کہ ان کی طبیعت خراب تھی اور اب ان کا انتقال بھی ہو گیا۔ تو سچ میں مجھے بہت دکھ ہوا، اور پھر 1 منٹ کے لیے میرے اپنے من میں خیال آیا کہ میں ان کی مغفرت کے لیے دعائیں کروں۔ لیکن پھر میرے یہ بات یاد آئی کہ جیسے کہ میں نے لاسٹ ویڈیو بنائی تھی اپنی مدر کو لے کر کہ آپ سب سے گزارش کی تھی کہ ان کی مغفرت کی دعائیں کرنے کے لیے، تب آپ سب نے مجھے منع کیا تھا کہ ایسا ہم نہیں کر سکتے ہیں، مسلمانوں کو نان مسلم کے لیے دعائیں کرنا جائز نہیں ہے۔ تبھی میں نے اس چیز کو لے کر قرآن شریف میں پڑھا، اور جب مجھے سورہ التوبہ کی آیت نمبر 113 اور 114 میں پڑھ کر یہ چیز خود پتہ چلی، تب مجھے اس چیز کا اصلی مطلب پتہ چلا کہ اب اسلام میں آنے کے بعد اگر میری فیملی میں سے کوئی ختم ہو جاتا ہے تو میں ان کی مغفرت کے لیے دعائیں نہیں کر سکتی۔ لیکن وہی چیز ہے، میرا جو دل ہے اور میرا جو اندر کی جو فیلنگس ہے وہ اپنی فیملی کے لیے کبھی بدل نہیں سکتی۔ ہر کسی کے ساتھ ایسا ہوتا ہی ہے کہ ہاں، جو اپنے ہوتے ہیں چاہے وہ ساتھ دیں یا نہ دیں، لیکن اندر سے تو وہی جذبات ہوتے ہیں۔ تو دکھ تو سب کو ہی ہوتا ہے کہ ہاں، ہماری فیملی میں ہم نے اپنا بچپن جن کے ساتھ بتایا ہو، اگر ان کے ساتھ کچھ ایسی بری گھٹنا ہوتی ہے یا پھر کوئی اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو دکھ تو بہت ہوتا ہے۔ اسی لیے ایک پل کے لیے میں بھی اس ٹائم بہت زیادہ دکھی ہو گئی تھی، لیکن پھر میں نے خود کو سنبھالا کہ ہاں، اب میرا ان سے ایسا رشتہ نہیں رہا ہے کہ ہاں میں وہاں پر جا سکتی ہوں، کیونکہ اس کے بعد میری سسٹر نے بھی مجھے نہیں بولا ہے کہ ہاں ان کی انتقال میں تمہیں آنا چاہیے یا نہیں۔ اگر ایسا ہوتا تو میری سسٹر مجھے بتاتی، اور سچ بتاؤں تو مجھے ایسے جانا وہاں پر سیف بھی نہیں لگ رہا ہے، کیونکہ میں نہیں جانتی آخر میری فیملی والوں کے دماغ میں اب میرے لیے کیا چیز ہے، ان کا کیا ری ایکشن ہوگا اب میں وہاں گئی بھی۔ تو اس چیز کو لے کر میں نے اپنے قدم پیچھے ہٹائے، خود کو سنبھالا کہ ہاں، میرا ایسا کرنا بالکل بھی صحیح نہیں ہے، اور نہ ہی میں ان کے لیے یہاں رہ کر مغفرت کی دعائیں کر سکتی ہوں۔ اور سچ بتاؤں تو میں یہ ویڈیو کسی طرح کے افسوس میں، دکھت میں نہیں بنا رہی ہوں، بلکہ یہ بات میں آپ سب سے اسی لیے شیئر کر رہی ہوں کیونکہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے اللہ کے حکم کے سامنے اپنے جذبات، اپنی بھاوناؤں کو بھی جھکا دینا ہی ایک سچی بندگی ہے، ایک سچی عبادت ہے، ایک سچا ایمان ہے۔ اور جس ایمان کو قائم رکھنے کے لیے، جس اسلام میں آنے کے لیے میں نے اتنا بڑا قدم اٹھایا ہے، تو آخر اب میں پیچھے کیسے ہٹ سکتی ہوں؟ سچ میں مجھے اس بات کا بالکل بھی پہلے علم نہیں تھا کہ میں نے جو ویڈیو بنائی تھی اپنی ممی کی مغفرت کی دعاؤں کے لیے آپ سب سے گزارش کی تھی، تو اس ٹائم مجھے بالکل بھی اس چیز کی نالج نہیں تھی۔ لیکن وہی چیز ہے، کوئی چیز مجھے آپ سب کے ذریعے پتہ چلتی ہے، پھر میں اس کا ریفرنس قرآن میں ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہوں۔ اب جیسے کہ میرے پاس ترجمے والی قرآن ہے تو میں اسی میں چیزیں ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہوں، اور تب جا کر میرے من کو سنتشٹی ملتی ہے کہ ہاں، یہ چیز ایسے دی ہوئی، اور اسی چیز سے میں اپنی غلطی کو سدھارنے کی بھی کوشش کرتی ہوں کہ ہاں، مجھے اس اسلام میں آ کر بہت ساری چیزیں ایسی پتہ چلی ہیں، بہت ساری چیزیں ایسی سیکھنے کو ملی ہیں، اور قرآن بھی ہمارے لیے اسی لیے بنائی ہے، اللہ تعالیٰ نے اسی لیے بھیجی ہے تاکہ ہم اپنی زندگی کو اس کے مطابق بنائیں۔ میں تو اللہ تعالیٰ سے بس ایک ہی دعا کر سکتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے پریوار والوں کو ہدایت دے، اور مجھے، ہم سب کو اپنے ایمان پر آخرت تک قائم رکھے۔ میں آپ سب کا بھی تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں جو آپ سب نے مجھے کمنٹ کے ذریعے اتنی اچھی باتیں سمجھانے کی بھی کوشش کی ہیں، اور تبھی جا کر میں ان چیزوں کے بارے میں سمجھ پائی ہوں۔ آپ سب پلیز اپنا سپورٹ ایسے ہی بنائے رکھنا۔ اگر مجھ سے کہیں کوئی غلطی ہوتی ہے یا پھر کچھ بھی رہتا ہے تو پلیز مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتایا کرو، کیونکہ آپ
مجھ سے بہتر جانتے ہو اسلام کے بارے میں، اور آپ ہی سے میں دھیرے دھیرے کر کے انشاءاللہ سیکھوں گی۔ آپ سب پلیز اپنا سپورٹ ایسے بنائے رکھنا، اور اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھنا، میرے پریوار والوں کے لیے دعائیں ضرور کرنا کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے۔ اس کے ساتھ ہی میں آج کی ویڈیو کا اینڈ کر رہی ہوں۔ آپ سب اپنا خیال رکھنا، خوش رہنا، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔